سب کو رخصت کر دیا جبریل آگئے یا رسول اللہ موت کا فرشتہ دروازے پر ہے اندر آنے کی اجازت چاہتا. ہاں جہاں موت پوچھ کے جائے کس ہستی کو بھولایا ہے چند پونڈ کے پیچھے جہاں موت پوچھ کے جائے اب نے کہا آ جائے اندر آئے السلام علیکم یا رسول اللہ سلام پیش کرتا ہوں میں نے آج تک کسی کو سلام نہیں کیا پہلی ہیں جنہیں سلام کر رہا ہوں میں نے آج تک نہیں کسی کو سلام کی یا رسول اللہ آپ پہلی ہستی ہیں اللہ نے کہا پوچھ کے اندر جانا بن پوچھے نہ جانا. یا رسول اللہ مجھے حکم ہے کہ آپ سے پوچھوں آپ جانا چاہیں تو میں لے جاؤں اور رہنا چاہوں تو میں چھوڑ کے واپس چلا جاؤں تارک جمیل سے کوئی پوچھے آپ سے کوئی پوچھے پوچھا جا رہا ہے موت پوچھ رہی کہ آؤں کہ نہ آؤں تو آپ نے کہا اگر میں اجازت دے دوں تو میری جان نکالو گے کہاں جی نکالوں گا تو آپ نے جبریل کو دیکھا کیا کہتے ہو کیا کہتے ہو تو جبریل نے عرض یا رسول اللہ اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں او میرے بھائیوں بہنوں ایسی موت مانگو اللہ سے جب جا رہے ہیں تو اللہ خوش ہو رہا ایسی موت نہ ہو جیسے بھاگا ہوا مجرم پکڑا جاتا ہے ہتھ کڑیاں لگا کے جیل میں لے جایا جا رہا ہے ایسی موت مانگو اور ایسی زندگی گزارو موت ہمارے لیے راحت خوش ہو رہا جب سات میں ماسک کا انتقال ہوا تو آپ نے فرمایا میرے نبی نے فرمایا سعد بن بڑے صحابہ میں ہیں میرے نبی نے فرمایا کہ آج اللہ کا عرش خوشی سے جھوم اٹھا ہے چونکہ وہاں تو جا رہے ہیں نا یہاں سے نکلنا ہے وہاں تو پہنچنا ہے وہاں تو خوشی ہے یہاں غم ہے تو ہم نے کہا میرے ر... میرے نبی نے فرمایا کہ آج میرے اللہ کا عرش سعد کے پہنچنے پر خوشی میں جھوم اٹھا ہے ایسی موت مانگو کہ اللہ کا عرش بھی خوشی سے جھومے اللہ بھی خوش, خوش کیا کر رہے ہو کدھر جا رہے اس دھوکے کے گھر اس مچھر کے پر اس مکڑی کے جالے اس دکھوں کے گھر اس غموں کی دنیا میں کیا ڈھونڈتے ہو جاؤ اللہ کو ڈھونڈو جاؤ اس کے حبیب کو ڈھونڈو پھر جاؤ مزے کی زندگی یہاں گزارو مزے کی نیند قبر میں پوری کرو اور جنت میں ہمیشہ کی راحتوں کے مالک بن جاؤ رسول اللہ اللہ ملاقات کے شوق میں ہے تو میرے نبی فرماتے کہ میرے حسنین کا کیا ہوگا میں تو دیکھ رہا ہوں ایک زہر میں تڑپتا ہے ایک بچوں سمیت نیزے پہ چڑھا ہوا ہے ویسے بھی محرم ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے آخری حدوں تک پہنچنا بھی کامیابی کا سہرہ گلے میں ڈالنا ہے ایک نے فتح کا جھنڈا گوڑا قیامت تک کے لیے ذلت اس کے ماتھے کا نشان بن گئی ایک نے سر کٹا کے نیزے پہ چڑھایا اور قیامت تک کے لیے عزت کا سہرہ گلے میں ڈال لیا کیوں کہ ایک دنیا کی بازی ہارا پر اللہ کو لے کے جیت گیا اور ایک دنیا کی بازی جیتا اور اللہ کو کھو کے ہار گیا ہر ایک کی زبان کے آپ نے مشہور لفظ سنا ہوگا نفسی نفسی جب جہنم آئے گی تو ایک چیخ مارے گی اور کئی بلین فرشتے اس کو پکڑ کے لا رہے ہوں گا. اور وہ ان کے ہاتھوں سے نکل رہی ہوگی نکل رہی ہوگی اور اس کی آگ کے شولے اور اس کا دھواں اور اس کی چیخ اور اس کی آواز تو جب وہ قریب آئے گی تو اس کے آواز پر سارے مرد اور عورت زمین پر گریں گے اور سب کہیں گے یا رب نفسی نفسی یا رب نفسی نفسی یا رب نفسی نفسی اللہ میری جان میری جان ماں نہیں ابا نہیں بیوی نہیں بچے نہیں بھائی نہیں میری جان چلو میں تو آپ عام لوگ ہیں انبیاء نبی کہیں گے یا اللہ میری جان ابراہیم خلیل جیسے کہیں گے یا اللہ میں کسی کا سوال نہیں کرتا باپ کا بھی نہیں کرتا میری جان اور اس عیسیٰ علیہ السلام جیسی ہستی کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا میری جان میری جان مر عیسی علیہ السلام سے لے کر آدم علیہ السلام تک نفسی نفسی نو علیہ السلام نفسی نفسی, نفسی زکریہ باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی سلمان دابود باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی یوسف یاقوب باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی یاقوب و اسحاق باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی اسحاق ابراہیم باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی اسماعیل ابراہیم باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی یہ نبیوں کا حال ہے میرا کیا حال ہوگا لیکن اسی ہنگامے میں جب ہر مرد عورت کہے گا نفسی نفسی ایک آواز ابرے گی امتی امتی ایک آواز آئے گی امتی امتی ایک دکھ بری ایک درد بری آواز آئے گی امتی امتی, امتی سننے والے حیران ہوں گے یہ کون ہے یہ کون ہے جو اپنے آپ کو نہیں مانگ رہا اپنی امت کو مانگ رہا ہے یہ کون ہے جب آواز کی طرف نظریں لگیں گی ہو یہ تو محمد الرسول اللہ ہے جھولی پھیلی ہوئی ہے ہاتھ اٹھے ہوئے اے رب میری امت. کون سے امت ساری زندگی شراب بیچتے رہے کون سے امت ساری زندگی ڈرگز بیچتے رہے کون سی امت ساری زندگی زنا کرتے رہے کون سی امت ساری زندگی ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتے رہے ساری زندگی جوا کھیلتے رہے آپ تو کہتے دفع ہو جاؤ میری نظروں سے دور ہو جاؤ نہ تمہیں میری عزت کا خیال ہو. نہ میری نسل کی قربانیوں کا میرے معصوم بچے نیزوں پہ جھڑکے اس دین کی. تم چند پونڈوں پہ کیا ظلم ڈھا کے آئے ہو دفع ہو جاؤ یا اللہ انہیں جہنم میں ڈال یہ کہنے کا موقع تھا میں قربان جاؤں نبی رحمت اس کامل اکمل نبی اس حدی پہ میں کہاں سے الفاظ لوں ان کی تعریف کے لیے دو حسیوں کا حق نہیں ادا کیا جا سکتا ایک اللہ ایک اللہ کا رسول ہر ایک کا حق ادا ہو سکتا ہے اللہ اور اس کے رسول کا حق نہیں ادا ہو سکتا وہ <تصفح> <Aven� میرے> کہتے ہیں جاللہ ان کو آگ میں ڈال دے انہوں نے نہ مجھے دیکھا نہ میرا گھر دیکھا نہ میرے پیٹ پہ پتھر دیکھے نہ میرا راتوں کو تڑپنا دیکھا نہ میرا مشلنا رونا دیکھا نہ اہد میں ٹوٹے دام دیکھے نہ طائف میں مکھرا خون دیکھا نہ کربلا میں اولاد کے سر نیزوں پہ چڑے دیکھے دفعہ دور کر دے میری آنکھوں سے میں قربان جاؤں نبی رحمت پر کہہ رہے نہ یہاں بلایا نہ وہاں بلایا آپ کے لیے ممبر آئے گا میرے حبیب بیٹھو تو آپ کہیں گے اب میں مجھے خیال آئے گا اگر میں بیٹھا تو یہ مجھے لے کے جنت میں نہ چلا جائے اور اللہ کہہ رہا بیٹھو تو میں کیا کروں گا میں خود زمین پہ کھڑا رہوں گا ممبر پہ ہاتھ رکھ دوں گا تیری مان لی میں ہاتھ رکھا ہوا ہے لیکن میں بیٹھوں گا نہیں کہ میں اپنی امت کا آخری حساب کروا کے جاؤں گا ایسے نہیں جاؤں گا لیکن آپ کیا کہہ رہے ہیں یا رب امتی امت یا رب امتی امتی امت یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت اور ایسی شف کو تو محبت آ. آپ کہیں گے یا اللہ یہ میری امت کا حساب میرے حوالے کر میں لوں گا تو نہ لے میں لوں گا تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آپ کیوں لینا چاہتے ہیں کہیں گے میں اس لیے لینا چاہتا ہوں کہ ان کے جتنے عیب ثواب ہیں نا وہ کسی کو پتہ نہ چلے میرے سامنے ہی آ جائیں تو ان کو شرمندہ نہ ہونا پڑے تو میں قربان جاؤں پھر وہ رب محمد ہے اس نے اپنے حبیب کی لاج رکھنی ہے وہ کہیں گے میرے محبوب اگر آپ ان کا حساب لیں گے اور آپ ان کے گناہ دیکھیں گے تو پھر ان کو آپ سے تو بڑی شرم آئے گی نہیں میں آپ کو بھی نہیں دیتا میں ان کا حساب پردے کے پیچھے لوں گا کسی کو پتہ نہیں چلنے دوں گا اتنی بڑی ہستی اور آگے دیکھو طائف میں پتھر پڑ رہے اور ہر قدم پہ پتھر پڑتے ہیں یہاں تک کہ ایک دم پتھر پڑنے سے تو خون نہیں نکلتا پتھر کون سا کوئی تیر ہوتا ہے پتھر تو پتھر لیکن اتنے پتھر پڑے پنڈلیوں کے اوپر کے پھٹ گئیں ان سے خون نکلتے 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 جو جوتا تھا پاؤں میں ایسے ساتھ ایسے چپک گیا اور ساری کائنات کے دلہا سردار بے ہوش ہو کے گرے وہ آپ کے غلام زید نے نوکر تھے انہوں نے اٹھایا کندھے پر بھاگے پیچھے وہ سر پہ چڑھے ہوئے پتھر مار رہے ہیں اور آپ جتنا بھاگ سکتے تھے بھاگے یہاں تک کہ بے ہوش ہو کے گر کے خون زیادہ نکل گیا تو انہوں نے کندھے پہ اٹھا دوڑ لگائی اور آگے سامنے باغ تھا کس کا سب سے بڑے دشمن کا مکے والا اتوا بن ربیع اتوبا کون ہے یہ جنگ بدر میں جس کے ہاتھ میں جھنڈا تھا اور جنگ بدر میں قریش مکہ کے لشکر کا جو چیف تھا وہ اس کا باغ لیکن زید کو کوئی پناہ نظر نہیں باغ میں گھس گئے اور اللہ کے نبی کو ایک انگور کی بیل کے نیچے لٹایا تو جان کا دشمن اتبا لیکن جب اللہ کے نبی کو خون و خون دیکھا تو اس کا دل بھی پگھل کے رہ گیا لگا والوں نے محمد کے ساتھ کیا کر جس پر دشمن کو رحم آیا ہمیں اس پہ رحم نہیں آیا ہم نے اس کے آنسوں کی کوئی قیمت نہیں لگائی وہ اتنا ایموشنل ہوا کہ جلدی سے گیا اور پلیٹ میں انگور توڑ توڑ توڑ, توڑ کے سجائے جب جانے لگا تو پھر شرم اور وہ ایک حجاب درمیان میں آڑے آ گیا تو اپنے غلام کو بلایا اداس کا عداس یہ لے جا وہ جو آدمی زخمی پڑھ اسے جا کر کہنا کہ تم رشتے داری کی قسم میرے انگور رد نہ کرنا کھا لے حالانکہ موقع تھا کہ قتل کرتا ہر وقت قتل کرنے کے منصوبے بنا رہے موقع تھا کہ قتل کرتا ایسا حال تھا کہ قاتلوں کے بھی آنکھوں میں آسو نہیں آئے تو تمہاری آنکھوں میں نہیں آئے چند پونڈوں پہ اپنے نبی کو بیچ دیا کہنے کا عداس یہ لے جا وہ جو آدمی لیٹر پڑ اسے کہنا تو میں رشتے داری کی قسم دیتا ہوں میرے انگور رد نہ کرنا کھا. اے میرے رب آج تج سے گلا نہ کرو آج تج سے گلا نہ کرو تو نے مجھے کن کے حوالے کر دی تو نے مجھے کن کے حوالے کر دی؟ بعید جا ایسے دشمنوں کے حوالے تو نے کیا جنہوں نے میرا یہ حال کر دیا تجھ سے کون سا چھپا ہوا ہے؟ ساتوں آسمان لرز گئے ارش کا پٹھا اور جبریل فرشتے کو لے کر ایک سیکنڈ کے کروڑویں حصے میں حاضر یا رسول اللہ حکم فرمائے گا اور یوں ایسے چکی کی طرح یوں کر دوں گا آ, نبی رحمت نبی رحمت نبی رحمت ارے تم تو آپس میں رحمت نہیں رہے ہو ایسی فرقہ واریت کی آگ میں جلے ہو کہ ایک دوسرے کو سلام کرنا چھوڑ گئے ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں پڑھنا چھوڑ گئے اور جاؤ پاکستان میں دیکھو ایک دوسرے کے خون کے پیسے پھر رہے ہیں یہ کون سی امت ہے یہ کون سا اسلام ہے حضرت عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کہاں پہنچی کب تائف میں تائف میں تیئیس برس میں سب سے زیادہ تکلیف کہاں پہنچی فرمایا تائف میں جنہوں نے اتنی زیادہ تکلیف پہنچائی تھی ان سے بدلہ لینے کا وقت آ گیا ہے اور فرشتہ حاضر ہے اللہ کی منشا شامل ہے کر دوں کہا نہیں یہ نہ صحیح ان کی نسل میں شاید کوئی ایمان لے آئے لال اللہ یہ من من نہیں تو ان کی نسل ہی شاید کلمہ پڑھ پڑ جائے میں عذاب دلانے نہیں آیا میں تو رحمت بن کر آیا ہوں لا میں لان تان کرنے نہیں آیا رحمت میں تو رحمت بن کے آیا ہوں اب ممبر پہ بیٹھنے والے لانتے برسا رہے اپنوں پر امت بنو مسلمان بنو اس دعا پر آسمان کے فرشتے روئے ساتھ و آسمان کے فرشتوں میں ہلچل مچ گئی میرے بھائیو یہاں کوئی آزاد نہیں ہے موت سے لڑو دکھاؤ بڑا پیسے لڑ کے دکھاؤ غم اور دکھوں سے لڑ کے دکھاؤ یہاں پابند بن کے چلو اس اللہ کے جس کی شہن شاہی ہے اس اللہ کے جس نے مجھے بنایا اس اللہ کے پابند بنو جس نے مجھے آنکھوں کا نور دیا زبان میں بول دیا جسم میں طاقت دی عقل کو سمجھنے کے اوصاف دیئے اس اللہ کے پابند بن کے چلو جس نے قرآن کو اتارا جس نے دھرتی کو بچھایا جس نے آسمان کو اٹھایا جو موت دینے والا ہے جو موت کے بعد اٹھانے والا ہے اس اللہ کے پابند بن کے چلو جو میرے جسم کو چورا چورا کرنے والا ہے میری ہڈیوں کو ریت کی طرح ذرہ ذرہ کرنے والا ہے اس اللہ کی مان کے چلو جو پھر مجھے مجھے میرے اس پارا پارا وجود کو پھر جمع کرنے والا ہے اس اللہ کے سامنے جھکو جو قبروں کو پھاڑ کر مجھے پھر کھڑا کرنے والا ہے اس اللہ کے سامنے جھکو جو ساری آدم کی مردہ نسل کو دوبارہ زندہ کرنے والا ہے اس اللہ کے سامنے جھکو جو زمین آسمان کو ایک دن توڑنے والا ہے توڑ کے پھر بنانے والا ہے اِذَا ان فطرت وَإِذَا الْكَوَاكِبُ بُنْتَفَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ زمین آسمان کو ہلا رہا ہے موت دے رہے اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا زمین پہ موت آ رہی ہے اِذَا السَّمَاءُن فَتَرَتْ آسمان مر رہا ہے اِذَا الشَّمْسُ قُوِّرَتْ شَانْ سُورَجْ مر رہا ہے الجبال یہ پہاڑوں کی موت ہے عرش فرش لوح قلم کرسی ہر کو فنا کے گھاٹ اتارنے والا اور خود ہمیشہ باقی رہنے والا دائم رہنے والا قائم رہنے والا اپنی ذات میں قائم اپنی ذات میں دائم موت سے پاک تھکن سے پاک نیند سے پاک اونگ سے پاک ظلم سے پاک زوف سے پاک خزانوں کا مالک عزت کا مالک قوت کا مالک شہن شاہی کا مالک کبریائی کا مالک حیمنت کا مالک جبروت کا مالک جبروت کا مالک خزانوں کا مالک فرشتوں کا مالک جبریل کا مالک میکائیل کا مالک اسرافیل کا مالک اسرائیل کا مالک طارق جمیل کا مالک برمنگم والوں کا مالک آدم کی ساری نسل کا مالک دو پاؤں پہ چلنے والوں پر بادشاہ چار پاؤں پہ چلنے والوں کا مالک پانی کی مخلوق ہوا کے مخلوق زمین کی مخلوق رینگنے والے اڑنے والے تیرنے والے جھپٹنے والے دھارنے والے پھارنے والے ڈسنے والے،, والے سب پر میرے اللہ کی شین شاہی ہے للہ ملک السماوات والارد وما فیہن لہو ما فی السماوات وما فی الارد وما بینہما وما تحت الثرا و ان بالقول فانہو یعلم سر و کون ہے اللہ اللہ قياس لا إله إلا هو كلام معبوده هي. صفات كسيه له الأسماء الحسنى كصفاتها الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الفهاب الرزاق الفتاه العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل التي الخبير الحليم العظيم الغفور الشكير الشكور العلي الكبير الحسيب المقيت الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع المجيد الحق البخيل القوي المتين الولي الحميد المصي الودود المبد المعيد المحشي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر الضاب المنتقم فض الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله ذلكم الله ربكم الحق يا تمراء الله